ਇੰਨੇ ਵੱਡੇ ਡਾਇਲਾਗ ਕਿੱਥੋਂ ਆ गए ਕਿਵੇਂ आए? मैंने 78 में लिखा, लेकिन हकीकत में 22 साल पहले वो मुकालमा मेरे जहन में था। तो मुझे बाद में बताया गया कि यहाँ इनकी लड़कियाँ जो है वो जब उनका अंदर दिल घबराता था तो हवा खोरी के लिए यहाँ बैठते हैं। उस आदमी ने मुझे बताया कि ये सानी नू ते मरिया 3 महीने हो गए, लत्तां भी दो ने, हाथ भी दो ने, सिर भी एक। कोई ऐसी गल तो है नहीं जिहड़ी इहदे च वध होवे कि लखपति दे पुत्तर। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरे प्यारे सामीन और मेरे मज़ीज़ नाज़रीन, मैं आपका नासिरुद्दीन, द लेजेंड ऑफ नासिरुद्दीन शो में। मेरे प्यारे नाज़रीन, मैं अक्सर सोचता हूँ, मेरे से अक्सर लोग सवाल करते हैं कि नासिर साहब, आप एक धान-पान से आदमी हैं, 65 किलो ज़्यादा से ज़्यादा आपका वज़न है और ढाई बन के ये मुकालमे आप लिखते हैं, ये कहाँ से आते हैं? तो ये इतनी दफ़ा मेरे ऊपर सवाल हो चुका है, ख़ास तौर से वहशी जट और मौला जट के मुकालमों के बाद, उन फिल्मों की रिलीज़ के बाद हर आदमी से मेरे सवाल ये होता है कि मुकालमे का बड़ा मज़ा है, एक डायलॉग कमाल समझी। लेकिन नासिर साहब, ये इन्ने बड़े डायलॉग कित्थों आ गए, किवें आए? तो मैं हँस देता था, मैं कहता था अल्लाह की अता है, बिल्कुल, मैं क्या कह सकता हूँ, अता का तो मेरे पास कोई जवाब नहीं। लेजेंड ऑफ मौला जट के बाद फिर पढ़े लिखे लोगों ने भी ये सवाल करना शुरू किया। तो मैंने आज सोचा कि यार, क्यों ना आपको कुछ भी बारे में बता दूं कि ये मकाले मुझे कहाँ से आते हैं, मैं कहाँ से चोरी करता हूँ या कहाँ से लिखता हूँ, कौन देता है मुझे ये मुकालमे, कैसे आते हैं मेरे वजूद से भारी मुकालमे। आपने एक मुकालमा सुना होगा मौला जट के, खैर सारे मुकालमे शाहकार हैं, उसमें एक मुकालमा ऐसा है जो मौला जट 79 में रिलीज हुई थी, 78 में मैंने लिखी थी। और इसका एक मुकालमा ऐसा है जो मैंने 78 में लिखा, लेकिन हकीकत में 22 साल पहले वो मुकालमा मेरे जहन में था। अब 1956 की ये बात है, मैं उस वक्त 7वीं की 8वीं जमात में पढ़ता था और ये वो ज़माना था जब हमारे घर में 100 रुपए का नोट नहीं होता था। तो मैंने सोचा कि वो वक्त कब आएगा जब हमारे घर में 100 का नोट होगा। तो उस दौरान हमने सुना ये कि मौजा सालन में एक हिंदू रहता है जो लखपति है, नाम उसका सानी था और नाम उसका असल तो आज भी मुझे नहीं पता, लेकिन उसे सानी कहते थे। जो आज मुझे ये पता चला है कि सानी कौम का नाम है, जैसे गोंदल होते हैं, राजपूत होते हैं, जाट होते हैं, चद्दर होते हैं, नाम नहीं होता सानी। एनी अब वो सानी के नाम से मशहूर था और आज तक सानी के नाम से मैं उसे जानता हूँ। तो मुझे जब पता चला कि वो लखपति है तो मैंने सोचा कि क्यों ना उसे मिलने जाया जाए, देखा जाए। अब ये उस दौर की बात कर रहा हूँ जब मुझे एक पॉकेट मनी 1 आना मिलती थी और उस 1 आने में भी मैं आप यकीन करें बाज़ दफ़ा 1 पैसा बच जाता था, इतना कुछ मिल जाता था 2 या 3 पैसों में। तो मैंने कहा देखें वो लखपति कैसे होता है। मैं जनाब चलते-चलते वहाँ से 3 किलोमीटर के पास मौज़ा सालम है, जो सालम इंटरचेंज अब वहाँ बन गया है। सालम में वो रहता था, मैं सालम पहुँच गया पैदल। एक लड़का हमारे साथ सालम का पढ़ता था, उसके साथ में चला गया। उसने अपने बाप को बताया कि सानी नू देखण आए। तो वो बच्चा भी बेचारा नहीं जानता था। तो उस आदमी ने मुझे बताया कि ये सानी नू ते मरिया 3 महीने हो गए। उन तो ने साड़ सूड़ के तो उसकी साह भी रोना पड़ा कर दी थी। मैं बड़ा परेशान हुआ, मैंने कहा मेरी ख्वाहिश तो दिल में रहेगी। मैंने उनसे कहा यार मुझे उनका घर दिखा दो, उनका कोई बेटा होगा। कहता हाँ, वो मुझे ले गए। अब मैंने उनका घर देखा तो घर उनका पक्का था। पहली बात तो ये है, हमारे घर से, हमारे घर कच्चे थे, बल्कि हमारे गांव में कोई भी पक्का घर नहीं था। तो दूसरा ये कि उसके पहली मंजिल के बाद ऊपर दूसरी मंजिल भी थी और दूसरी मंजिल पर खिड़कियाँ थी और पहली मंजिल पर ये जितना मेरे इस मेज़ है ना, इतनी एक गोल सी वो बाहर निकल के जगह बनी थी जिसे हम छज्जा कहते हैं, लेकिन वो छज्जा नहीं था, वो यूं जगह थी और वहाँ एक छोटी सी पीढ़ी भी लगती थी
تو مجھے بعد میں بتایا گیا کہ یہاں ان کی لڑکیاں جو ہے وہ جب ان کا اندر دل گھبراتا تھا تو ہوا خوری کے لیے یہاں بیٹھتے. تو میں نے دیکھا یہ لکھپتی کا گھر. باقی میں مرعوب ہوا. تو پھر ان کے 2 لڑکے تھے وہ میرے سامنے آئے, جوان تھے. میں نے ان کو دیکھا تو وہاں ان کو میں کافی دیر تک دیکھتا رہا اور میرے ذہن میں سوچ کے آئی, میں نے کہا لتاں بھی 2 نے, ہاتھ بھی 2 نے, سر بھی کے کوئی ایسی گل تو ہے نہیں جڑی نے بد ہوئے کہ لکھپتی کے پتر. خیر میں اتنی بات آگے میں یہ 1956 میں ان کو دیکھ کر یہ میری سوچ ہے. تو جب میں سلطانہ اور مصطفیٰ قریشی کا سین لکھنے لگا, جب وہ پہلی بار آمنے سامنے آتے, پہلے تو گاڑ کے سین میں بھی وہ اکٹھے ہوئے لیکن ایک دوسرے کو نام نہیں پتا تھا. جب دونوں کو پتہ چل جاتا ہے, بولے جٹ کا نوری ناتھ کو پتہ چل جاتا ہے یہ مولا جٹ, اور مولا جٹ کو پتہ چلتا ہے کہ یہ نوری ناتھ. تو مولا نوری ناتھ بڑا حیران ہوتا ہے, کہندا واہ, کہندا یار پہلے مینوں رج کے ویکھتے لین دے. اب اس کے ارد گرد ایک چکر لگاتا ہے. اب یہاں اس سے مکالمہ بولنا تھا, اس کے اوپر ایک طنز کرنا تھا. تو بڑی دیر میں سوچتا رہا تو ایک دن مجھے وہ واقعہ یاد آ گیا جب وہ میرے ثانی کے 2 لڑکوں کو دیکھا تھا, اور میرے دل میں سوچ آئی تھی کہ یار نہیں لتاں بھی 2 نے, ہاتھ بھی 2 نے, سر بھی, کی گل تے کوئی ایسی نہیں. تو ایک دم پھر یہاں مکالمہ میں نے لکھا, با ربا لتاں بھی 2, ہاتھ بھی 2, سر بھی ایک, ہم جس میں تو ضرورت آ ہی نہیں سکتی یہ ناکرار ٹکرا سکتا. یہ مکالمہ اس طریقے سے میرے ساتھ وارد ہوا میرے معزز سامعین اور پیارے ناظرین. اور اس قسم کے کئی مکالمے ہیں جن کے پیچھے ایک داستان ہے چھوٹی سی. تو میں انشاءاللہ کوشش کروں گا کہ وقتاً فوقتاً آپ کے سامنے آ کر اس قسم کے شاہکار مکالموں کی میں آپ کو تمہید اور تخلیق کے بارے میں بتایا کروں. یقیناً آپ کو یہ سن کر مزہ آیا ہوگا, اور اس سے آپ کو یہ بھی پتہ چل جانا چاہیے کہ رائٹر جس کو اللہ تعالیٰ کی ذات بناتی ہے اس کو 2 چیزیں ضرور عطا کرتی ہے. ایک قوت مشاہدہ اس میں بہت ہوتی ہے, ایک علم کیافہ بھی اس کے پاس ہوتا ہے, اور ایک یادداشت اس کے پاس بہت اچھی ہوتی ہے. مجھے 2 زمانہ بھی یاد ہے جب میں اپنی ماں کا دودھ پیتا تھا, جب میں چارپائی کے ساتھ پائتی پکڑ کے اپنے دادا کے دل دلتا تھا. مجھے یاد ہے, وہ باتیں بھی مجھے یاد ہے. سب سے پہلی چیز جو میں نے دیکھی تھی نا آسمان میں اوپر, وہ میں نے اوپر سال سے گزرتے ایک جہاز دیکھا تھا جو اتنی اونچائی پر تھا کہ اتنا سا لگتا تھا. مجھے وہ بھی یاد ہے. تو رائٹر کے آج بھی میں اللہ کی رحمت سے جب کہانی سناتا ہوں, کسی کہانی میں 80 سین ہوتے ہیں, کسی میں 100 سین ہوتے ہیں, میں پہلے سین سے شروع کرتا ہوں, پروڈیوسر میرے سامنے ہوتا ہے, ڈائریکٹر سامنے ہوتا ہے, آخری سین تک جاتا ہوں بغیر رکے بغیر دیکھے میں کہانی سناتا ہوں, ایکسٹرا پورس سناتا ہوں, اور اللہ کی رحمت سے اتنی اچھی سناتا ہوں کہ میرے پروڈیوسر اور ڈائریکٹر وہ کہتے ہیں اکثر کہ ناصر صاحب آپ کہانی کمال سناتے ہیں. تو ہر رائٹر جس کو اللہ تعالیٰ نے رائٹر بنایا ہوتا ہے وہ اس قسم کے واقعات اتنے بچپن میں دائیں بائیں کبھی حاضر دنیا میں دیکھے ہوتے ہیں, ان سے کبھی کہانی تخلیق کر لیتا ہے, کبھی مکالمہ تخلیق کر لیتا ہے. تو پہلے میں آپ لوگوں کو مکالموں کے بارے میں بتاؤں گا, پھر میں آپ کو کہانی کے بارے میں بتاؤں گا کہ کہانی کیسے وارد ہوتی ہے, کیونکہ اکثر نوبارد رائٹر یہ میرے پاس سے کہتے ہیں نا صاحب ہماری کہانی کی اصلاح کر دے, ہمیں کہانی لکھنا سکھا دے. تو کہانی کبھی نہیں سکھائی جا سکتی, کہانی کوئی بھی آدمی آپ کو لکھنا نہیں سکھا سکتا, یہ وارد ہوتی ہے. رائٹر پیدائشی ہوتا ہے, یہ میرا ایمان ہے. جو پیدائشی نہیں ہوتا وہ اخبار نویس ہو سکتا ہے, وہ واقعہ نویس ہو سکتا ہے, وہ رائٹر نہیں ہو سکتا, تخلیق کار نہیں ہو سکتا. ہاں اگر تخلیق کار ہو رائٹر, اس کو میں بتا سکتا ہوں کہ فلمی کہانی کیسے لکھی جا سکتی ہے. اس کے لیے انشاءاللہ ہمارا پروگرام ہے کہ ہم اپنے چینل پر ایک ویب سائٹ بنائیں گے جس میں لائیو آ کر آپ میری کلاس اٹینڈ کریں گے, اور میں آپ کو بتاؤں گا اگر آپ رائٹر ہیں تو فلمی رائٹر کیسے بن سکتے ہیں. تھینک یو ویری مچ. اللہ حافظ.